جو سر پہ رکھنے کو مل جائے نال پاک حضور جو سر پہ رکھنے کو مل جائے نال پاک حضور تو پھر کہیں گے کہ ہاں تاجدار ہم بھی ہیں حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ جب حضور کی نعت پڑھتے تھے تو حضور اپنی چادر بچھا دیا کرتے تھے تو ذرا محبت سے پڑھیے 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 وہ ہے حسنِ نالا وہ ہے حسنِ نالا وہ ہے حسنِ نالا ایک میں ہی نہیں میں ہی نہیں میں ہی نہیں کہتا ہے یہ سارا زمانہ ایک میں ہی نہیں میں ہی نہیں کہتا ہے یہ سارا زمانہ حسنِ میں ہی نہیں کہتا ہے یہ سارا زمانہ حسنین کے نانا ایک میں ہی نہیں کہتا ہے یہ سارا زمانہ حسنین کے نانا مرنے سے پہلے پہلے مرنے سے پہلے ہم کو بھی تیمہ میں بلانا حسنین کے نانا وہ حسنین کے نانا زندہ باد شعر پیش کرتا ہوں محبت سے کہیے سبحان اللہ گر گر نہ سنو گے تو میری کون سنے گا گر گر نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا میں خطا بار بار کرتا ہوں میں خطا بار بار کرتا ہوں وہ کرم بار بار کرتے ہیں وہ کرم بار بار کرتے ہیں گر تم نہ سنو گے تو کہاں جائیں گے آقا مر جائیں گے آقا میں بدہی صحیح بدہی صحیح میں بدہی صحیح ہوں تو تمہارا ہی دیوانا حسنین کے نانا وہ حسنِ نانا دنیا نے گرایا ہے مجھے اپنی نظر میں بسا ہوں میں بھبر میں دنیا نے گرایا ہے مجھے اپنی نظر میں بسا ہوں میں بھبر میں دنیا نے گرایا ہے مجھے اپنی نظر میں بسا ہوں میں بھبر میں بس آپ ہی بس آپ ہی کشتی کو میری پار لگانا حسنین کے نانا وہ حسنین کے نانا وہ حسنین کے نانا وہ حسنین کے نانا کہ خوشیاں لٹا رہی